अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है रिश्ते और नाते, जिसकी राइटर हैं कानता राबिया। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। रोजाना की तरह ज्यों ही क्लार्क ने एक बजाया, गाड़ी का हॉर्न बजा, गेट खुलने की आवाज़ आई और अब्दुल हफीज साहिब अंदर दाखिल हुए। बाबा आ गए, बाबा आ गए। मुगीस, मुनीब सब काम छोड़कर हाथ धोने के लिए वाशरूम में घुस गए। शादी की रात 2 घंटे 13 मिनट और 7 सेकंड अब्दुल हफीज साहिब ने बीवी को अपनी मुनज़्ज़म ज़िंदगी की खसूसियात गिनवाई थीं और इस मुनज़्ज़म ज़िंदगी का दारोमदार इनके बकौल सिर्फ़ और सिर्फ वक्त की पाबंदी में था। सो वो दिन और आज का दिन नुसरत मामी घड़ी की सुइयों की तरह घूमती थीं। ठीक 1 बजे अब्दुल हफीज साहिब अस्पताल से आते खाना डाइनिंग टेबल पर लग चुका होता था। सिर्फ फुलके बनाने का काम बाकी होता, जो सरबराह के आते ही तवे से उतरना शुरू हो जाते। 1 बजकर 10 मिनट पर खाना लग चुका होता और घर के सब अफराद जमा होते। भूख लगी हो या ना लगी हो, घर के सब अफराद को खाने की मेज़ पर मौजूद होना चाहिए। सो सभी हाजिर होते। खाना खामोशी से खाया जाता। बाद में स्वीट डिश के तौर पर कोई ना कोई फल पेश किया जाता, जिसे खाने के दौरान गपशप होती। मसले मसाइल पेश किए जाते और हल ढूंढा जाता, जो बिलअमूम 20 से 22 मिनट के दौरानिए में मुकम्मल हो जाता। मुगीस, मुनीब ने अब्दुल हफीज साहिब को आते देखा तो फौरन हाथ धोकर खाने की मेज़ पर पहुंचे। अब्दुल हफीज साहब ज्यों ही खाने के कमरे में दाखिल हुए, सूं सूं करके नाक सुकेड़ते हुए कुछ सूंघा और बोले, लगता है हाफिज आबादे आए हुए हैं। कमरे में मौजूद अफराद खिलखिलाकर हंसे। वाह बाबा जान, क्या कहने आपकी इस हिस्स शनाख्त के। आपको कैसे पता चला कि हाफिज आबादे आए हुए हैं? इनकी अकलौती बेटिया सोबिया बोली। वो ऐसे कि आपा आई हुई हों या नकरा, मुझे इनके कपड़ों से ही हाफिज आबाद के चावलों की खुशबू आ जाती है। अब्दुल हफीज साहिब मासूमियत से बोले। मेरी प्यारी बिटिया। दरवाज़ा खुला और नफरा अंदर दाखिल हुई। मामू मियाँ, अस्सलामु अलैकुम। मामू मियाँ ने इसके सर पर हाथ फेरा, मुंह से वालेकुम अस्सलाम कहा और बोले, कब और किस तरह किसके साथ आई हो? इनके चेहरे पर बड़ी दिलनवाज मुस्कुराहट थी, जैसे किसी हमदम देरेना से मुलाकात के वक्त होती है। अभी 20-25 मिनट पहले रज़ी भाई के साथ इनकी हाउस जॉब कल से मुकम्मल शुरू हुई है। मामू मियाँ के साथ वाली कुर्सी पर बैठते हुए नफरा ने जवाब दिया, बहुत अच्छी बात है। अब आई हो तो 4-6 दिन रह के ही जाना, उन्होंने लुकमा तोड़ने से पहले कहा। नहीं मामू मियाँ, मुझे आज ही वापस जाना है, नफरा ने वजाहत की। मामू मियाँ खामोशी से खाना खाते रहे। जो ही खाना ख़त्म हुआ, हाथ नेकपिन से साफ किए अंगूरों का गुच्छा सामने रखते हुए मामू मियाँ ने नफरा को मुखातिब किया, आज ही क्यों? कोई एमरजेंसी है क्या? पड़ोस वाले जुल्फकार साहिब की नवासी की शादी है। नफरा ने फौरी वापस की वजह बताई। छोड़ो भाई, क्या रखा है शादियों में शिरकत से? हाँ, हमारा परसों पहाड़ी इलाकों का प्रोग्राम है। कागान, नारान, मालम जिबा का। साथ चलो, ऐश करोगी। अब के मुमानी नुसरत ने भी लबकुशाई की। नफरा अगर इनके मियाँ की चहेती थी तो वो भी बराबर की दावेदार थीं। मुमानी जान, वहाँ तो गर्म कपड़ों, बंद जूतों, जागर्स वगैरह की ज़रूरत होगी। मैं तो सिर्फ ये सूट लाई हूँ जो पहन रखा है। नफरा ने न जाने की अपने तय माकूल वजह पेश की। ये तो महज बहाना है, मेरा तुम्हारा एक ही साइज है, जूतों का भी कपड़ों का भी। हाँ, ना जाना चाहो तो अलग बात है, मामू मियाँ की अकलौती बेटी सोबिया ने नाक चढ़ाते हुए कहा। सोबिया उम्र में तो नफरा से 2 साल 3 महीने बड़ी थी, मगर नुसरत मामी की तरह इसका कद भी निस्बतन कम था, नफरा के बराबर बराबर। नहीं सोबिया बाजी, बहाना नहीं असल में। खी खी खी, कुल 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 करके चारों तरफ से कह के उबल पड़े। नफरा हैरानी से आंखें फाड़े सबको देख रही थी। बुरी बात,
میری نجو رانی کو کوئی نہ تنگ کرے۔ ماموں میاں نے سب کو سرزنش کی۔ بھائی نفرا، بات یہ ہے کہ آج صبح ناشتہ کے بعد ہم سب اپنی بحث اور ڈسکشن کے بعد اس نتیجہ پر پہنچے تھے کہ جب کوئی شخص اپنی گفتگو میں اگر، مگر، چونکہ، چنانچہ یا اصل میں کا لفظ شروع ہی میں استعمال کرے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص کہیں نہ کہیں بات چھپا رہا ہے۔ اوہ اچھا، نفرا کھسیانی ہنسی ہنسنے لگی، پھر بولی، لیکن میری بات 100% درست ہے، پھر بھی اصل میں سے ہی شروع ہوگی کہ پچھلی دفعہ میں 2 دن کے لیے لاہور آئی اور 12 دن کے بعد حافظ آباد پہنچی تو گھر والوں نے مجھے دیکھتے ہی پتہ کیا کہا، اللہ جانے کہاں سے ساون بھادوں کی بارش اس کی موٹی موٹی آنکھوں سے برسنے لگی، ٹپ ٹپ ٹپ۔ آنسو اس کے رخساروں پر گرے۔ اپنے اوپر قابو پاتے ہوئے اس نے کہا، مومانی جان، آپا اور رضی بھائی مجھے دیکھتے ہی کہنے لگے، اے لڑکی، کیوں گھسی جا رہی ہو ہمارے گھر میں؟ کون ہو تم؟ ابا کہنے لگے، دیکھی دیکھی سی شکل ہے، شاید لاہور میں کہیں دیکھا ہو۔ سارے پھر کورس کی شکل میں ہنسے۔ بات نفرا کی 100% درست تھی۔ وہ جب بھی لاہور آتی بیچاری بری طرح سے پھنستی۔ کبھی مومانی جان کا اچانک پتے کا آپریشن ہو جاتا، عالیہ کے FSC کے پیپرز کے بعد انٹری ٹیسٹ چل رہے تھے تو تیمارداری کے لیے اسے رکنا پڑا، کبھی مغیث، منیب کے سالانہ امتحانات ہیں، مومانی جان کی سگی خالہ کا اچانک انتقال ہو گیا، اب ان دونوں کو کون قابو کر کے بٹھائے اور امتحانات کی تیاری کروائے۔ مومانی جان تو 3-4 دن کے لیے رحیم یار خان روانہ ہو گئیں اور اتفاقاً وہاں پر موجود نفرا کو ہی رکنا پڑا۔ پچھلا داغدار ریکارڈ اس کے سامنے تھا، بھلا وہ کیسے مان جاتی لاہور میں قیام بڑھانے پر۔ رضی بھائی اور اپیا نے کلاس لے کر اس کے ہی کان کھینچنا تھے۔ اسے کشمکش میں دیکھ کر نصرت مومانی نے کہا، تم ٹینشن نہ لو، آپا سے اور نجیہ سے میں خود ہی بات کر لوں گی، کچھ نہیں کہیں گی وہ۔ تمہیں تو ویسے ہی پہاڑی علاقوں سے عشق ہے، اچھی بات ہے چھٹیاں بھی ہیں، تم ہمارے ساتھ ہی چلو۔ نفرا خاموش رہی۔ خاموشی نیم رضا کے مقولے کو سامنے رکھ کر سب نے خوشی سے نعرہ لگایا اور اسے مبارکباد دی۔ ماموں میاں ہوں یا نفرا بھانجی، دونوں کی عادات اطوار ایک جیسے تھے، دونوں کی ایک دوسرے میں جان تھی۔ ماموں نے بھی بھانجی پر محبتوں کے خزانے نچھاور کیے اور اتنے کیے کہ مغیث منیب یہ کہتے پائے جاتے کہ بابا جان ہم سے زیادہ صوبیہ آپی اور نفرا آپی سے پیار کرتے ہیں۔ نفرا کی محبتوں کا تو انداز ہی جدا تھا، اس لیے گھر میں تھوڑا سا اضافی کام ہوتا، لاہور سے حافظ آباد ایک فون کال پر نفرا دوڑی چلی آتی۔ اب تو خیر سے یہ بھی مشہور ہو چکا تھا کہ ماموں میاں کے گھر میں کسی کو چھینک بھی آ جائے تو نفرا دوڑی چلی جاتی ہے۔ ماموں بھانجی میں یہ محبت شروع سے ہی تھی۔ دونوں کا ذوق ایک جیسا تھا، دونوں کی پسند ناپسند ایک جیسی تھی۔ صورت سے بھی صوبیہ سے زیادہ نفرا ان کی بیٹی لگتی۔ دونوں کے ادب کے رسیا تھے۔ ماموں ملازمت اور ڈاکٹری مصروفیات کی وجہ سے ادب اور ادبی شوق کو وقت نہ دے پاتے۔ ان کی ادبی مصروفیات محض اچھی ادبی کتب، ادبی جرائد و رسائل کے مطالعہ، ادیبوں کے بارے میں معلومات تک ہی محدود تھیں۔ یہ معلومات اتنی اپ ٹو ڈیٹ رہتیں کہ نفرا انہیں ادیبوں کی ڈکشنری کہتی۔ ہاں کبھی کبھار اپنی ڈائری کے صفحات پر اپنے دل کی باتیں ضرور رقم کیا کرتے تھے۔ زمانہ طالب علمی میں اسکول اور میڈیکل کالج کے وہ مجلے جن میں ان کی تحریریں شائع ہوئی تھیں ابھی تک ان کی تعلیمی اسناد کے ساتھ محفوظ تھے۔ البتہ نفرا کا ادبی شوق مطالعے سے اوپر تھا۔ اس کی چھوٹی موٹی تحریریں، خط، تبصرے تو ہفتہ وار میگزین میں تواتر سے شائع ہوتے ہی تھے۔ انعامی مقابلہ جات میں بھی اس کی تحریروں کو اول، دوم، سوم انعام مل ہی جاتا تھا۔ نفرا ماموں میاں کی تہ دل سے ممنون تھی۔ یہ سب ان کی توجہ اور حوصلہ افزائی کی بنا پر ہی ممکن ہوا تھا۔ مارکیٹ میں کوئی نئی کتاب چھپ کر آتی یا کہیں اشتہار پڑتے تو کتاب 24 گھنٹے کے اندر ماموں میاں کے ہاتھوں میں ہوتی، بس پھر وہ کتاب ہوتی اور ماموں بھانجی کی ڈسکشن، لمبی گفتگو، فقرے خط کشید کیے جاتے، ان کے نئے نئے معنی ڈھونڈے جاتے۔ یہ ان دونوں کے ادبی ذوق اور روحانی تسکین کے لیے بہت عمدہ ٹانک تھا۔
4 دن ماموں میاں کے ہاں رہ کر واپس حافظ آباد پہنچنے والے نفرہ ہفتوں اس ملاقات اور گفتگو کے حصار میں رہتی۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔